صدر جلسا ہم آیا رب ہوگا جس میں سرکار کی عظمت بے خطابت ہوگی ہوگا ایک جلسا اور ہوگا سر مصطفیٰ کا سجدے میں جب پریشانی کے عالم میں یہ امت ہوگی رب کہے گا رب کہے گا یہ میرا وعدہ ہے اس کو بخشوں گا تیری جس میں نحابت ہوگی صدر جلسہ صدر جلسہ سرکار کی عظمت بے خطابت ہوگی اور یہ سنا ہے کہ بہت غور اندھیری ہوگی یہ سنا ہے کہ بہت غور اندھیری ہوگی قبر کا حشر کا قبر کا خوف نہ رکھنا اے دل وہاں سر کا ہوگی صدر جلسہ صدر جلسہ ہمارا رب ہوگا جس میں سرکار کی عظمت بے خطابت اور حشر کا دن بھی عجب دیکھنے والا ہوگا حشر کا دن بھی عجب دیکھنے والا ہوگا زلف لہرا صدر جلسہ ہمارا رب ہوگا جس میں سرکار کی عظمت کے خطاب